بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. علم ترقی کے لئے دعا. ترقی علم اور ذہنی کشادگی کے لئے اس آیت کو روزانہ فجر کی نماز کے بعد 21 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ علم میں ترقی ہوگی. وہ آیت یہ ہے: رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. ترجمہ: اے میرے رب، میرے لئے میرا سینہ کشادہ فرما دے اور میرا کار رسالت میرے لئے آسان فرما دے اور میری زبان کی گرہ کھول دے کہ لوگ میری بات آسانی سے سمجھ سکیں. Thanks for watching. Subscribe my channel. Click the bell icon for more information.